पाकिस्तान और पाक फौज के साथ बाहमी ताउन को फरोग देना चाहते हैं चीनी वज़ीर दिफा। सी पैक पर पेशरफ से दोनों ममालिक को फायदा होगा। उनका ये कहना था कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का चीन का 2 रोज़ा दौरा। लईक रहमान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। लईक, अपडेट कीजिएगा। जी, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा 2 रोज़ा दौरे पर चीन पहुंचे हैं, जहां पर उनकी चीनी वज़ीर दिफा से एक तफसीली मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के दौरान चीनी वज़ीर दिफा की तरफ से ये कहा गया है कि चीन पाकिस्तान के साथ तल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है और पाकिस्तान और पाक फौज के साथ बाहमी ताउन को मजीद फरोग देने के ख्वाहिशमंद हैं। उनकी तरफ से सी पैक पर पेशरफ के हवाले से ये कहा गया कि इससे दोनों ममालिक को फायदा होगा और पाक चीन ताउन बाहमी तल्लुकात में एक अहम सतून की हैसियत रखता है। उनकी तरफ से सी पैक मनसूबों के लिए महफूज माहौल फराहम करने पर आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा किया गया और साथ ही ये कहा गया कि खित्ते में इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशें गिराकदर हैं। चीनी वज़ीर दिफा का सलाब की बदतरीन तबाहकारियों पर इज़हार रंजोगम भी किया गया और उन्होंने ये कहा कि चीन सलाब मुतासरीन के लिए हर मुमकिन इमदाद और ताउन फराहम करेगा और सलाब मुतासरीन से मुतल्लिक इमदादी कोशिशें जो पाक फौज की तरफ से की गई हैं उनको भी उन्होंने इस वक्त सराहा है। आर्मी चीफ ने चीन के वज़ीर दिफा के जज्बात और ताउन पर इज़हार तशक्कुर भी किया है। यहाँ ये बताता चलूंगा कि आर्मी चीफ के दौरे के समरात इस अंदाज में सामने आ रहे हैं कि हंगामी बुनियादों पर इंसानी हमदर्दी के तहत चीन ने 100 मिलियन युआन, चीनी हुकूमत ने सलाम मुतासरीन के लिए 300 मिलियन और पीपल्स लिबरेशन आर्मी की जानिब से सलामतगान के लिए 100 मिलियन युआन देने का ऐलान किया गया है। मजमूई तौर पर यह 500 मिलियन चीनी करेंसी की इमदाद है, जो कि डॉलर में अगर कन्वर्ट किया जाए तो 71.3 मिलियन डॉलर बनती है और पाकिस्तानी करेंसी में 15.8 अरब रुपए बनते हैं, जो चीन की तरफ से सलाम मुतासरीन के लिए दिए जाएंगे। ये बता दूं कि आर्मी चीफ की जो सलाम मुतासरीन के हवाले से कोशिशें रहीं, उनमें वाज़ेह तौर पर देखा गया कि यूएई ने भी काफी आर्मी चीफ की तरफ से जो अपील की गई उस पर रद्द जाहिर किया और 100 मिलियन डॉलर फराहम करने का ऐलान किया गया। इसके अलावा इंटरनेशनल जो इमदादी इदारे हैं उनकी तरफ से भी इस अपील के ऊपर रद्द जाहिर करते हुए पाकिस्तान को बड़ी मिकदार में मुख्तलिफ नौइयत की इमदादी सामान भिजवाया भी जा चुका है और मजीद सामान भिजवाया जा रहा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की ऊंची उड़ान। डॉलर 1 रुपये 12 पैसे इजाफे के साथ 237 रुपये 96 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। बैंक्स दरामद कुनिंदगान को डॉलर 238 रुपये 50 पैसे में फरोख्त कर रहे हैं। ओपन मार्केट में भी डॉलर 242 रुपये से 245 रुपये में फरोख्त हो रहा है। माहिरीन का कहना है इंटरबैंक में डॉलर की शदीद किल्लत है, जिससे रुपये की कदर गिरती जा रही है। दूसरी तरफ स्टेट बैंक और दरामद कुनिंदगान को एलसी खोलने के लिए डॉलर फराहम नहीं कर रहा। पीटीआई के रहनुमा हम्माद अजहर का ट्वीट, लिखते हैं रुपया कहीं पर रुक नहीं रहा। आज का डॉलर का इंटरबैंक रेट 238 रुपए है। महंगाई का तूफान आ चुका, कारोबार तबाह और सनतें बंद हो रही हैं। खवातीन बिजली के बिल अदा करने के लिए जेवर बेच रही हैं। मुल्क ने ऐसा बदतरीन मंजर पहले कभी न देखा था। पिशावर में 20 किलो आटे का थैला 400 रुपए इजाफे के बाद 2200 रुपए में फरोख्त होने लगा। आटा डीलर्स ने खबरदार कर दिया कि पंजाब से आटे की तरसील शुरू न हुई तो कीमत मजीद बढ़ेगी। अदनान तारिक की रिपोर्ट। पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी गला मंडी रामपुरा गेट में पंजाब से आटे की सप्लाई में मुश्किलात के पेश नजर आटा डीलर्स परेशान नजर आ रहे हैं, तो दूसरी जानिब 20 किलो आटे के थैले की कीमत में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। एक हफ्ते के अंदर जो तकरीबन 1500 रुपए फाइन की बोरी ज्यादा हुई है और तकरीबन 700-800 रुपए आटे का थैला ऊपर गया है। पिशावर में 20 किलो आटे के थैले की कीमत 2200 रुपए तक जा पहुंची। शहरी बढ़ते हुए आटे की थैले की कीमत से खूब परेशान हैं। आवाम का बेड़ा गर्क कर दिया है। गरीब तबका कहाँ जाए? एक हफ्ते में 500 से 700 के दरमियान आटा महंगा हो चुका है। कहाँ सो रही है तमाम हुकूमतें? कहाँ है इनको एहसास आवाम का? जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट आई हुई है तो आटा भी नहीं है, कोई चीज मिलता ही नहीं है। हर चीज महंगा है, कोई चीज मिलता भी महंगा हो, बेशक महंगा हो लेकिन मिले तो सही ना। आटा डीलर्स का कहना है कि अगर पंजाब से आटे की तरसील आइंदा 2 से 3 रोज तक शुरू ना हुई, मजीद कीमत भी बढ़ जाएगी, जिसका सारा बोझ अवाम पर आएगा। कैमरामैन वाहिदुल्लाह के साथ अदनान तारिक, ARY न्यूज, पिशावर। फैसलाबाद में भी गंदम का बहरान पैदा हो गया। चक्की मालिकान ने फी किलो आटे की कीमत 20 रुपए बढ़ा दी है। इस बारे में मजीद बताएंगे मोहम्मद काशिफ। फैसलाबाद में भी गंदम का बहरान पैदा हो गया है, जिसके बायस
گندم کی قیمت میں تقریباً 1500 روپے تک جو ہے اضافہ ہو چکا ہے. اسی کے ساتھ چکی مالکان نے جو ہے آٹے کی قیمت میں 20 روپے اضافہ کر دیا ہے. جو آٹے کی جو تھیلے ہیں ان کی بات کر لی جائے تو 300 سے 400 روپے تک ان میں بھی اضافہ ہو چکا ہے. کچھ شہری یہاں پر موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اتنی مہنگائی ہو چکی ہے, غریب بندہ نا یقین کرے ہر چیز اس کی پہنچ سے دور ہو گئی ہے. آٹا اتنا مہنگا ہے, خدا کی قسم میں آپ کو کیا بتاؤں, روٹی کھانے کو دل نہیں چاہتا. امپورٹر حکومت جب سے آئی ہے نا, یقین کرے غریب بندے نے بس کپڑا نہیں پہنتا, ابھی کفن پہن کے چل رہا ہے. وہ اس وقت ایک طرف تو مہنگائی ہے, دوسری طرف آٹا جو ہے وہ 20 روپے مہنگا ہونے سے جو عوام ہے ان کی مشکلات مزید ان میں اضافہ ہو گیا ہے. جی, بڑھتی ہوئی مہنگائی نے روٹی بھی پہنچ سے دور کر دی. کراچی میں تندور مالکان نے روٹی کی قیمت 5 روپے اضافے سے 25 روپے مقرر کر دی. مزید جانتے ہیں ہماری نمائندہ امبرین الطاف سے. جی امبرین. بالکل, بڑھتی ہوئی مہنگائی نے جو ہے وہ عوام کا برا حال کر دیا ہے. جس چیز کو ہاتھ لگائیں وہ مہنگی دکھائی دیتی ہے. اب جو ہے وہ روٹی بھی پہنچ سے باہر ہوتی جا رہی ہے. آٹا مہنگا ہو گیا تو اس کے بعد غریب عوام یہ سوال کرتی دکھائی دیتی ہے کہ کیا 2 وقت کی روٹی بھی ان کو نصیب نہیں ہوگی. میں اس وقت موجود ہوں تندور پر اور یہاں پہ بات کرتے ہیں کچھ لوگوں سے جو روٹی لینے کے لیے آئے ہیں. اللہ کے لیے کچھ ہمارے لیے سوچیں, بوڑھے آدمیوں کے لیے بھی سوچیں, غریب آدمیوں کے لیے بھی سوچیں. روٹی کم از کم روٹی کھانے کے لیے تو چھوڑ دیں ہمارے لیے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ سبسڈیز کریں ان چیزوں پہ جو بیسک چیزیں ہیں, فلور ہو گیا, روٹی ہو گئی, اس طرح کی جو چیزیں ہیں نا ان کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ کوئی نہ کوئی ایسا حل نکالا تاکہ جو ہے نا غریب عوام کھا سکے. عوام اپیل کرتی دکھائی دیتی ہے, خدا را 2 وقت کی روٹی نہ چھینی جائے. جی, آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید لطیف کے خلاف تھانہ گرین ٹاؤن میں مقدمہ درج. مقدمہ عمران خان کے خلاف مذہبی معاملات میں غلط بیانی کر کے اشتعال دلانے کے الزام کے تحت درج کیا گیا ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید لطیف کے خلاف مقدمہ امام مسجد ارشاد الرحمان کی مدعیت میں انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج کیا گیا. مقدمے کے متن کے مطابق عمران خان کے خلاف مذہبی معاملات میں غلط بیانی کر کے اشتعال دلایا جا رہا ہے. مریم اورنگزیب اور دیگر ملزمان سے مشورہ کر کے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت پریس کانفرنس کی گئی. پاکستان ٹیلی ویژن کے اعلیٰ حکام نے جاوید لطیف کو مکمل معاونت فراہم کی. درخواست گزار کا کہنا ہے عمران خان سچے مسلمان اور عاشق رسول ہیں جنہیں اسکولوں میں قرآن کی تعلیم لازمی قرار دی اور سیرت النبی کے فروغ کے لیے رحمت للعالمین اتھارٹی قائم کی اور پوری دنیا کو بتایا کہ وہ کسی صورت گستاخی رسول برداشت نہیں کر سکتے. عمران خان نے جنرل اسمبلی میں بھی اسلامو فوبیا کے خلاف آواز بلند کی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ممبر الیکشن کمیشن سندھ نثار درانی کی تعیناتی کے خلاف فواد چودھری کی درخواست خارج کر دی. فواد چودھری نے نثار درانی کی تعیناتی چیلنج کی تھی. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی فورم ہے. آئین ممبر الیکشن کمیشن کو عہدے سے ہٹانے کا فورم فراہم کرتا ہے. عدالت آئینی اختیار وہاں استعمال کرتی ہے جہاں متعلقہ فورم موجود نہ ہو. اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اسے درست کرنے کا فورم موجود ہے. سابق وفاقی وزیر شیخ رشید کا ٹویٹ. لکھتے ہیں 3 رشتہ دار اور عدالتی ضمانتوں سے مفرور لندن میں 24 کروڑ پاکستانیوں کے مستقبل کا فیصلہ کریں گے. کسی لیگی لیڈر کو اس میٹنگ میں بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی. شیخ رشید نے کہا پی ڈی ایم کا سیاسی جنازہ دھوم سے نکلے گا. نواز شریف پاکستان آنے سے گھبرائیں گے. 150 روپے کلو آٹا خریدنے والے ریاست اور سیاست سے مایوس ہو گئے ہیں. جس اتحاد نے عمران خان حکومت کو چھرا گھونپا وہ عوامی حمایت سے محروم ہو گئے ہیں. اب تو افغان کرنسی بھی پاکستان سے بہتر ہو گئی ہے. میں 70 غیر آئینی وزراء کے خلاف ہائی کورٹ جا رہا ہوں. وزیر اعظم کے مشیر عطا تارڑ کہتے ہیں پنجاب حکومت ناکام ہو گئی. وزیر اعلیٰ پرویز الہی اعتماد کا ووٹ نہیں حاصل کر سکیں گے. ہمارے پاس پنجاب حکومت گرانے کے لیے قانونی اور سیاسی تمام آپشنز موجود ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب بھی ان کی حکومت آتی ہے یہ آٹا مافیا کے ساتھ مل کر مصنوعی بحران پیدا کر کے چند لوگوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی لندن میں نواز شریف سے ملاقات پر اوورسیز پاکستانیوں کا شدید رد عمل. حسن نواز کے دفتر کے سامنے اوورسیز پاکستانیوں نے مظاہرہ کیا. شہباز حکومت کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی. نون لیگ کے ورکرز اور مظاہرین آمنے سامنے آ گئے. پولیس بیچ بچاؤ کرانے پہنچ گئی. نواز شریف بھی حسن نواز کے دفتر میں ہی موجود تھے.
जनरल इलेक्शन मुकर्ररा वक्त पर ही होंगे। लंदन में वजीर आजम शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के दरमियान मुलाकात में इत्तफाक। पंजाब हुकूमत की मुमकिना तब्दीली के बाद वजीर आला के लिए हमजा शहबाज और दीगर नामों पर भी गौर किया गया। वजीर आजम और नवाज शरीफ के दरमियान मुलाकात 3.5 घंटे जारी रही। मुलाकात का एहतमाम लंदन में हसन नवाज के ऑफिस में किया गया। साबिक वजीर खजाना इसहाक डार, हसन नवाज, सुलेमान शहबाज भी मुलाकात में मौजूद थे। मुल्क की सियासी सूरत हाल समेत सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए इमदादी सरगर्मियों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ कल आंजहानी मलिका एलिज़ाबेथ II की आखिरी रसूमात में शिरकत करेंगे, जिसके बाद वो जनरल असम्बली इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क रवाना होंगे। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जानिब से सैलाब ज़दगान के लिए तीसरी टेलीथॉन में 3 अरब 57 करोड़ के एहतियात का वादा किया गया। फैसल जावेद के मुताबिक अब तक 3 टेलीथॉन में 13 अरब 58 करोड़ रुपए के एहतियात का ऐलान किया गया। 3 करोड़ लोग मुतासर हैं इस वक्त। कौन से मुल्क का प्राइम मिनिस्टर मुल्क से बाहर जाता है? और यूनाइटेड नेशंस में हमारा जब कोरोना था तो मैं तो ये जो यूएन असेंबली में मैं तो यहाँ से वर्चुअल करता था, अब तो जूम पे कर सकते हो। मुल्क में इतना बड़ा मसला आया हुआ हो तो कौन सा मुल्क का प्राइम मिनिस्टर मुल्क से बाहर जाता है? सारी दुनिया को नजर आ रहा है कि पाकिस्तान में हालात बुरे हैं, माशी हालात बुरे हैं, सैलाब आया हुआ है। सिंध के अंदर खास तौर पे जो लोगों के हालात हैं इस वक्त, सिंध के अंदर जिस तरह लोग सड़कों के ऊपर बेचारे धूप के अंदर बच्चे बीमार हो रहे हैं, तो कौन से मुल्क का प्राइम मिनिस्टर मुल्क से बाहर जाता है? और साथ वो फॉरेन मिनिस्टर को भी ले गया जिसकी सिंध खास जिम्मेदारी है। 14 साल से वो पीपल्स पार्टी पावर में है। ये बेहिसी की इंतहा है कि मुल्क का सरबराह मुल्क से बाहर चला जाए, पता नहीं कौन सी चीज फतह करनी है न्यूयॉर्क जाके और लंदन जाके। प्राइम मिनिस्टर बाहर के सेक्रेटरी जनरल को कह रहा है कि अगर आप हमें पैसे देंगे तो हम आपके साथ कसम खाते हैं कि हम चोरी नहीं करेंगे। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की टेलीथॉन में शरीक स्क्वाश लेजेंड जहांगीर खान का कहना है, पाकिस्तानी कौम में मुश्किलात का शिकार लोगों की मदद का जज्बा गैर मामूली है। लोगों को शऊर आ चुका है। जब यकीन हो कि उनका फंड शफाफ तरीके से खर्च होगा, दिल खोल कर मदद के लिए एक हो जाते हैं। हमारे लोगों में पाया जाता है। मैं समझता हूँ कि बहुत सारे काम पास में भी हुए हैं और ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं परफॉर्मेंस के ऊपर। और सही मायने में यही देखा है लोगों ने कि अब लोग माशाल्लाह इतने शऊर हैं उनमें कि उनको पता है कि कहाँ सही पैसा लग रहा है, कहाँ लोगों तक पहुँच रहा है। जब तक ये चीज़ें आपकी अगर परफेक्ट होती है तो लोगों में हमारे कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि वो सपोर्ट नहीं करते। और अल्लाह का शुक्र है कि मैं ये कहता हूँ कि ऐसा टाइम जब हमारी ऐसी चीज़ें आती हैं तो हमारे लोग यूनाइटेड हो जाते हैं। जितना नुकसान हुआ है उसके लिए हमें बहुत टाइम लगेगा। अपने जो बहन भाई हैं जो इससे मुतासिर हुए हैं उनको भूलना नहीं है और ये सिलसिला जारी रखना है। खान साहब ने आज टेलीथॉन कर रहे हैं तो इसमें भी इंशाअल्लाह पाकिस्तानी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। बदीन की तहसील टंडो बागो की 8 सैलाब मुतासरा यूनियन काउंसिल्स के हजारों अफराद का शादी लार्ज में थरल कोल मेन रोड पर चौथे दिन भी धरना जारी है। मुजाहिरीन LBOD में 0 पॉइंट पर कट न लगाने और MMD ड्रेन के शिगाफ पुर न करने के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। उनके क्या मुतालबात हैं, जानते हैं अरसलान अराई से। जी अरसलान। चौथा दिन है धरने का और यहाँ पे मौजूद अफराद का ये मुतालबा है कि 0 पॉइंट पर RD 211 पर कट लगाया जाए ताकि जो पीछे सैलाबी कैफियत है 5 अजला का पानी जो जिले बदीन में दाखिल हो रहा है और जिले बदीन के ताल्लुका टंडे बागों के 4 यूनियन काउंसिल्स के देहात को डबो रहा है, उससे इनको निजात मिल सके। बातचीत के 2 से ज्यादा दौर हो चुके हैं, क्या नतीजा निकला इनसे जानते हैं। जो पानी के निकासी के लिए शुरू को कुदरती तौर पर बने हुए थे उस पे जो है नाजायज कब्जा हुआ है और 2010 से लेकर 2019-20 में और अभी तक हम डूबते आ रहे हैं। मकामी आबादगारों से आके मनाजरा करें, हम तो बताएंगे कि नेचुरली रूट कहाँ है, अब आपको नहीं मिलते, हम बताते हैं। बदीन के इलाके तहसील टंडो बागों के शहरियों का और रिहायशियों का ये मुतालबा है कि LBOD का कुदरती रास्ता बहाल किया जाए ताकि उनके इलाके से सैलाबी सूरत हाल खत्म हो सके। जी। सक्खर में 70 साल की बेवा का घर बारिश में मुनहदिम हो गया है। 3 हफ्तों से खैमा बस्ती में मुकीम अमीरा बेगम किसी मसीहा के मुंतजर हैं। उन्हें किन मुश्किलात का सामना है ये बताएंगे सलीम सहतो।
اس وقت ہم 0 پوائنٹ پر قائم خیمہ بستی میں ایک بیوہ خاتون کے ساتھ موجود ہے جن کا گھر ان بے رحم بارشوں کی نظر ہو گیا. نمائش کے علاقے میں میرانی محلہ کے رہائشی یہ بیوہ خاتون جو خود فالج کے مرض میں مبتلا ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم سے بات کرتے ہیں. اما بتائیے کہ آپ کا گھر کیسے گرا اور کتنے دنوں سے یہاں پر بیٹھی ہیں؟ اب می جب واس پہ آنا تو وہ تو گر گیا ہے ہمارا گھر, وہ چھتا لکڑی دیا پہلے وہ ٹوٹ گیا. ہمارے کو فالج کی بیماری ہے, ہم لو لگی پہ مچھر ہم نے 3 ہفتے گئے نا. کچھ مل رہا ہے؟ نہیں روٹی بابا کا دیتے ہیں نہ کہ پھر کا شہی نہ دیتے ہیں. انہیں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. انہوں نے حکومت وقت سے اور مخیر حضرات سے گزارش کی ہے کہ وہ آگے آئیں اور اس کا گھر بنوائیں. جی. کوہ سلیمان کے دامن سے نکلنے والے رود کوہی آبریلوں سے تباہ سینکڑوں بستیوں کے ہزاروں متاثرین کے لیے رجحان میں خیمہ بستیاں قائم کر دی گئی ہیں. محمد علی ڈوگر وہاں موجود ہیں, ان سے مزید جانتے ہیں. بتائیے گا محمد علی. اس وقت جہاں موجود ہیں یہ پاکستان ایئر فورس کا ایک بیس ہے جہاں پر خیمہ بستی بنائی ہوئی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ یہاں کے جو انچارج ہیں میڈیکل کے اور کیمپ کے انچارج ہیں ڈاکٹر وقار صاحب, ان سے صورتحال جانتے ہیں. راجن پور میں اور پھر رجحان میں ٹینٹ ولیج اسٹیبلش کیے ہیں اور رجحان میں جو ہے تقریباً 600-800 لوگوں کو ہم نے ریسکیو کیا اور ان کو ٹینٹس میں لا کے آباد کیا. یہاں ہم نے 600 سے 800 ٹینٹس جو ہیں انیشلی لگائے تھے اور 2 ایریاز میں, ایک تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہاں 600 ٹینٹ تھے اور دوسرے ایریا میں تقریباً 250-300 ٹینٹ اور تھے اور اس میں تقریباً 4 سے 5 ہزار یا شاید اس سے بھی زیادہ ان لوگوں کو ہم نے ایک خاندان کو ایک ٹینٹ دیا اور اس میں وہ سیٹل ہوئے. جی, رجحان کے سلاح متاثرین کے لیے پاکستان ایئر فورس کی یہ خدمات قابل تحسین ہیں. ان خدمات سے دوسرے لوگوں کو بھی آگے آنا چاہیے. جی. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے خلاف الیکشن کمیشن میں توشہ خانہ ریفرنس پر سماعت. نون لیگ کے وکیل خالد اسحاق نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان کہتے ہیں الیکشن کمیشن مقدمہ سننے کا مجاز ہی نہیں, حالانکہ اثاثے ظاہر نہ کرنے پر الیکشن کمیشن ہی نااہل کر سکتا ہے. ارکان اسمبلی کے ذاتی استعمال کی اشیاء ظاہر کرنا ضروری ہے. اعتراض کیا گیا کہ الیکشن کمیشن انتخابات کے 4 ماہ بعد کسی کو نااہل نہیں کر سکتا. کیا 50 لاکھ کی گھڑی ذاتی استعمال کی چیز نہیں ہے؟ ممبر سندھ نثار دورانی نے کہا کہ ممکن ہے اثاثے ظاہر کرنے میں غلطی ہو گئی ہو, غلطی سے اثاثے ظاہر نہ ہو تو نااہلی نہیں ہوتی. اس پر نون لیگ کے وکیل نے کہا کہ اگر غلطی ہوئی ہے تو تسلیم کریں. خالد اسحاق نے کہا کہ عمران خان نے ایک اعتراض 62F لگانے کے اختیار پر کیا. پیپلز پارٹی کی رہنما شرمیلا فاروقی کہتی ہیں کراچی میں خوف نہ پھیلائیں, لوگوں کو تسلی دیں. ایوا نیوز کے پروگرام باخبر سویرا میں گفتگو میں کہا کراچی کے بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں جو حکومت میں نہیں یا جن کے پاس وزارت نہیں, وہ کراچی کے حالات پر سیاست نہ کریں بلکہ مدد کریں. کرائم ریٹ میں جو اضافہ ہوا ہے جو کہ حقیقت میں ہوا ہے, میں تو ایڈمٹ کر رہی ہوں, کچھ سنڈیکیٹس بھی ہوتے ہیں, کچھ گینگز بھی آ جاتے ہیں, قبضہ مافیا فلاں. مہران ٹاؤن کے اندر یہ ایشو ہمیں فیس ہو رہا ہے کہ جی قبضہ مافیا آ رہے ہیں آئی ڈی پیز کی صورت کے اندر, وہ ہم ٹیکل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مجھے بھی تھوڑا خوف لگا رہتا ہے. اب اس پرابلم کو ڈیل کرنا ہے, اس پرابلم پہ سیاست نہیں کرنی ہے. MQM بڑی آرگنائز جماعت ہے, ان کا بڑا ایک پراپر ایک طریقہ کار ہے, وہ جانتی ہے. کراچی کے اندر بڑے اسٹیک ہولڈرز ہیں. اب بھی اسٹیک ہولڈرز اگر حکومت میں شامل نہیں ہے اس وقت, وزارتیں نہیں ہیں ان کے پاس, تو پلیز سیاست نہ کریں, اس وقت ہیلپ کریں, اس وقت لوگوں کو تسلی دیں. اتنا زیادہ لوگوں میں خوف ہراس آلریڈی ہے, اس کو زیادہ نہ پھیلائیں. کے الیکٹرک کے بلوں میں میونسپل ٹیکس کی وصولی پر کراچی والوں کا انوکھا احتجاج. کے الیکٹرک دفاتر اور گاڑیوں میں کوڑا پھینکنے لگے. حکومت سندھ اور کے الیکٹرک سن لے, کچرے کا ٹیکس بل میں کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان پھٹ پڑے. بجلی کے بلوں میں جو ہے وہ لگا کر بھیجیں گے. بتاؤ نا 15 سال میں کچرا اٹھانے کا کون سا نظام بنایا ہے؟ مہنگی ترین ریٹ کے اوپر کمپنیوں کو نوازا گیا, کک بیکس لی گئی اور کچرا صاف نہیں ہو رہا ہے. ایک بات ہم بہت واضح کر دینا چاہتے ہیں, حکومت سندھ بھی سن لے اور کے الیکٹرک مافیا بھی سن لے, کسی صورت یہ چارجز قابل قبول نہیں ہے. اور ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے 23, 24, 25 تاریخ کو پورے کراچی میں ایک ریفرنڈم کرنے جا رہے ہیں. پھر ہم یہ سوال کریں گے یہ چارجز ختم نہیں ہوئے تو کیا ہم بجلی کے بل ادا کریں کہ نہیں کریں. عوام کا جو فیصلہ ہوگا پھر جماعت اسلامی اس کو لے کر چلے گی. اس لیے ہم حکومت اور کے الیکٹرک مافیا کے خلاف اس ریفرنڈم کے بعد عملی طور پر سڑکوں پر بھی آئیں گے. اگر مراد علی شاہ صاحب آپ نے یہ فیصلہ واپس نہیں لیا تو آپ کو اس کے بہت بھیانک نتائج بھگتنے پڑیں گے. ہم پرامن اور آئینی اور جمہوری طریقے سے آپ کا چلنا پھرنا دوبر کر دیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کی لندن میں شاہ چارلس سون سے ملاقات.
انہوں نے شاہ برطانیہ سے ملکہ الزبیتھ دوم کے انتقال پر تعزیت کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ آن جہانی ملکہ دولت مشترکہ کے شہریوں کے لیے تحریک اور طاقت کا ذریعہ تھی۔ ان کے پاکستان کے 2 دوروں کی اچھی یادیں ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ شاہی خاندان اور پاکستان کے تعلقات مضبوط ہوئے۔ جس شان سے ملکہ برطانیہ نے زندگی بسر کی، اب اسی شان سے آن جہانی ملکہ کی آخری رسومات آج دوپہر 3 بجے ادا کی جائیں گی۔ ملکہ الزبیتھ کی یاد میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ شمع روشن کر کے ملکہ کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ آخری دیدار کے لیے قطار بہت لمبی ہے، مزید لوگوں کے آنے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ دوپہر کو تابوت سمیت شاہی جلوس ویسٹ منسٹر پیلس سے ویسٹ منسٹر ایبی لے جایا جائے گا۔ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 3 بجے آخری رسومات شروع ہوں گی۔ برطانیہ بھر میں 2 منٹ کی خاموشی اختیار کی جائے گی، پھر بکل بجا کر برطانوی قومی ترانے کے ساتھ آخری رسومات کا اختتام ہوگا۔ شرکاء ونڈسر سرکل تک ایک جلوس کی صورت میں جائیں گے۔ شام 7 بجے تابوت ونڈسر کیسل پہنچایا جائے گا۔ سینٹ جارج چیپل اور آرچ بشپ آف کینٹربری کی دعائیہ تقریب ہوگی۔ رات 11:30 بجے ملکہ الزبیتھ کو شاہی خاندان کی نجی سروس کے بعد ونڈسر کیسل کے کنگ جارجنز میموریل چیپل میں مرحوم شوہر کے پہلو میں سپرد خاک کر دیا جائے گا۔ آن جہانی ملکہ برطانیہ کی آخری رسومات برطانیہ میں 125 سنیما گھروں میں براہ راست دکھائی جائیں گی۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔